میرے خیال میں صرف ایک لڑکی کے لیے نہیں بلکہ ایک لڑکے کے لیے بھی ایک فیلڈ لینا بہت ہی مشکل ہے. سوشلی اگر دیکھا جائے تو لوگوں کو سمجھ نہیں ہے, مجسمہ بنا رہے ہو تو آپ اپنی فیلنگز ایکسپریس کر رہے ہو, مگر لوگ اس کو ریلیجیسلی دیکھتے ہیں. پر اس سے پہلے تو تصویروں کا بھی منع کیا جاتا تھا, ایون تصویریں بھی نہیں لگاتے تھے, آنکھ نہیں بنا سکتے تھے آپ, فیچرز نہیں بناتے تھے. پھر لوگوں کو جب یہ بتاؤ کہ ہمارا کام یہی ہے اور جاب ہماری یہی ہے ایک طرح کی, تو پھر شاید مزید چونک جاتے ہیں. مجبوراً ہمیں اپنا فیلڈ چھوڑ کے ڈفرینٹ فیلڈس میں گھسنا پڑتا ہے, جیسے پروڈکٹ ڈیزائن ہو گیا, اینیمیشنز ہو گئے, گرافکس ہم سیکھتے ہیں سائڈ بائی سائڈ, تو ہم اس فیلڈ میں چلے جاتے ہیں. یہ اسکلپچر نہیں کرنے کا ریزن بھی یہ ہے کہ اسپیس کا ایشو ہوتا ہے, اپنا مٹیریل ارینج کرنے کا ایشو ہوتا ہے. تو ایک ہی سال میں مجھے 3-4 جگہ ایکسچینج کرنے پڑے کیونکہ یہی چیلنجز تھے. لوگ کہتے نہیں بس یہ تو پارٹ ٹائم ایک کام ہے, آپ اپنے شوق پورے کرتے ہو تو آپ شوق پورے کرو. بھائی آپ ڈاکٹر بنتے تو بہتر تھا, آپ انجینئر بنتے تو بہتر تھا, کیونکہ ہمارے ملک میں یہی فیلڈس چلتے ہیں, انہی فیلڈس کی ریکوائرمنٹ ہے. اگر یہ سب کچھ نہ ہو تو پھر شاید ہمارا کام مختلف ہو جائے, بالکل ہی چینج ہو جائے. اتنی باؤنڈریز کے اندر جب آپ کو رہ کے کام کرنا پڑتا ہے تو وہ آپ کا ایک الگ قسم کا کام نکلتا ہے. لیکن اب میرے خیال میں اتنا نہیں ہے, اب کافی جو ہے اس کی انڈرسٹینڈنگ آ گئی ہے لوگوں میں. اب ہو سکتا ہے آگے جا کے جو اب پاسپورٹ سائز تصویریں کھینچی جا رہی ہیں, اس ٹائم آپ کو پورا 3D اسکین کر دیا جائے, تو اس ٹائم پتہ نہیں کیا کہیں گے یہ لوگ.